बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या का नाबुदु व या का नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। आज इमरान खान की गिरफ्तारी का दूसरा दिन है और अल्लाह पाक उनकी हिफाजत फरमाए और अल्लाह पाक से बड़ी उम्मीद है कि वो मदद फरमाएगा और कल को सुप्रीम कोर्ट से इमरान खान को रिलीफ मिल जाएगा। वैसे भी बोगस केस है, ना सिर ना पैर है इस केस का और सुप्रीम कोर्ट 2 घंटे में इसको उड़ा देगी। बाकी कुछ बात मैं करना चाहूँगा कि अपनी कौम की वफादारी के ऊपर। उम्मीद थी कि लोग निकलेंगे अपने लीडर के लिए, जिस तरह 9 मई को निकले। डर का सामना नहीं करेंगे, डरेंगे नहीं और अपने हकूक़ के लिए निकलेंगे, लेकिन ये लोग नहीं निकले। बहुत दुख हुआ ये सुन के, मायूसी हुई कि तकरीबन पंजाब के बड़े शहरों में किसी भी जगह कोई लोग नहीं निकले। कहीं कहीं छोटी छोटी जगहों पे छोटे छोटे एहतजाज हो रहे हैं, लेकिन उसके अलावा कुछ नहीं। हाँ, KPK में लोग निकले हैं, वो वफादार लोग हैं। पठान अपने लीडर के लिए निकले हैं और पूरा KPK बंद किया हुआ है उन्होंने। क्या बात है कि हमारे लोग क्यों नहीं निकले? हम पंजाबी लोग जो हमारे पंजाबी हैं, कि उनके खून में वफादारी क्यों नहीं है? उन्होंने वफादारी क्यों नहीं की? हाँ, एक बात तो कही जा सकती है कि वो डरे हुए हैं। अगर डर की बात है तो डर के कितनी देर जियोगे? डर डर के तुम लोगों के ऊपर जुल्म करते रहेंगे, तुम लोग डर के घर बैठे रहना, यही कहना कि हम अगर हकूक़ लेने के लिए निकले तो ये लोग मारेंगे। और हम लोग डरते हैं, इनसे डर लगता है, ये डराते हैं। अगर आप लोगों ने अपने हकूक़ लेने हैं तो फिर आप लोगों को निकलना पड़ेगा, अपने हक के लिए आवाज़ उठानी पड़ेगी। निकलें, जहाँ तक आपसे, जहाँ जितने तक आपसे एहतजाज हो सकता है आप करें। वो किसके लिए ये सब कुछ बर्दाश्त कर रहे हैं? हमारे लिए, हमारी आने वाली नस्लों के लिए। उसका क्या था? वो चला जाता, ये मुल्क को इसके हाल पर छोड़कर चला जाता, उसका क्या बिगड़ना था? वो किसी भी मुल्क में चला जाता, वो हीरो था, वो आज भी हीरो है। वो अभी भी किसी भी मुल्क में चला जाए तो हंस कर उसको कबूल करेगा वो मुल्क। उसके बेटे लंदन में हैं, वो उनके पास जा सकता था, उसके पास 100 ऑप्शन थे। वो सारा कुछ छोड़ छाड़ के घर भी बैठ जाता तो उसके पास इतना पैसा था कि वो सारा कुछ बर्दाश्त कर अपने वक़्त अच्छा गुजार सकता था। वो बादशाहों से ज़िंदगी गुजार रहा था, लेकिन वो ये सब बर्दाश्त कर रहा है। उसने गोलियां खाई, उसने धक्के खाए, मारें खाई, उसने पिछली बार भी जेल बर्दाश्त की, इस बार भी जेल बर्दाश्त की। लोगों ने पता नहीं क्या क्या कहा, क्या क्या इल्ज़ाम लगाए। तोशाखाना से लेकर उसके निकाह तक इन बेगैरत हुक्मरानों ने उसके ऊपर केस किए, लेकिन वो डटा रहा, खड़ा रहा। किन के लिए? हमारे लिए। उसको अपनी ज़ात को उससे क्या फ़ायदा है? वो हमारे हकूक़ के लिए आवाज़ उठा रहा है और यही उसका सबसे बड़ा कसूर है। हमारी कौम तो कूफियों की जैसी है कि जो मौला हुसैन को बुलाकर उसके साथ वफा नहीं करते। हमारी और कूफे वाले लोगों की मिसाल एक जैसी है। KPK वाले निकले हैं, उनको मैं सलूट पेश करता हूँ, अपने लीडर के साथ खड़े हैं, वो वफादार है। पठानों की तारीख भी बताती है कि वफादार है। फिर उसका, इस इंसान का, इस मर्द मुजाहिद का कसूर क्या है? इसका सबसे बड़ा कसूर यह है कि इसने 1992 में पाकिस्तान को आलमी चैम्पियन बनाया। इसने गरीबों के लिए एक कैंसर हॉस्पिटल बनवाया कि एक गरीब जो अपनी सिर्फ रोटी पूरी कर सकता है, वो बीमार अगर उसका हो जाए तो वो कहाँ से इलाज करवाएगा? उसके लिए उसने फ्री कैंसर हॉस्पिटल बनवाया। एक नहीं, 2 तीसरा शुरू हुआ है, कराची में चल रहा है, लेकिन उसका काम बंद कर दिया इस इम्पोर्टेड हुकूमत ने। उसने नमल जैसी आला मयार की यूनिवर्सिटी बनाई, आलमी मयार की यूनिवर्सिटी बनाई, जिसमें उसने कहा कि हमारे बच्चे जो गरीब घरों के हैं वो अच्छा पढ़ते हैं, पढ़ाई में अच्छे होते हैं, वो अच्छे ग्रेड लेते हैं, लेकिन उनके पास इतने पैसे नहीं होते कि वो बाहर जाकर पढ़ सके, इसलिए वो पीछे रह जाते हैं।
لیکن جو امیر لوگوں کے بچے ہیں وہ پڑھائی میں بھی پیچھے ہوتے ہیں, گریڈ بھی کم ہوتے ہیں, لیکن وہ پیسے کے طور پر باہر جا کے پڑھتے ہیں اور آ کے اچھے گریڈز پر اچھے لیول پر آ کے نوکریاں کرتے ہیں. یہ اس کا قصور تھا کہ اس نے اس قوم کے بچوں کا سوچا, آنے والی نسلوں کا سوچا. اب مجھے بتائیں نمل یونیورسٹی سے کس کو فائدہ ہے؟ ہماری آنے والی نسلوں کو, ہمیں فائدہ ہے, اس کو کیا فائدہ ہے؟ پھر اس نے اپنے دور حکومت میں صحت کارڈ بنایا, 10 لاکھ کا فری علاج جس میں ہو سکے. پھر اس نے غریبوں کے لیے لنگر خانے بنائے, پناہ گاہیں بنائیں, کوئی بھوکا نہ سوئے اسکیم بنائی, پاکستان کا معیار بنایا. پاکستانی کو دیکھ کر لوگ عجیب سی نظروں سے دیکھتے تھے. اس نے پاکستان کی پوری دنیا میں ایک عزت بنائی. پاکستانیوں کی عزت بڑھنا شروع ہو گئی, ہمارے پاسپورٹ کی عزت ہونا شروع ہو گئی. نہیں تو پاکستان کے پاسپورٹ کی کوئی عزت نہیں تھی. جب بھی کوئی پاکستان کے پاسپورٹ کو دیکھتا تو ایک لائن سائڈ پہ کھڑا کر لیتا ان لوگوں کو, ان کو عجیب نظروں سے دیکھتا. لیکن اس نے اس ملک کی عزت بنائی. اس کا سب سے بڑا قصور یہ ہے. اس کا قصور یہ بھی ہے کہ اس نے اقوام متحدہ میں کھڑے ہو کے کہا کہ نبی پاک ہمارے دلوں میں بستے ہیں. جب تو تم ان کی دل آزاری کرتے ہو تو ہمارے دل میں درد ہوتا ہے, اور آپ لوگ جانتے ہیں دل کا درد کتنا خطرناک ہوتا ہے. اس نے کہا کہ تم لوگ اسلام کو دہشت گرد کہتے ہو, جب تم نبی پاک کی گستاخی کرتے ہو تو پھر ہمارے دل میں درد ہوتا ہے. پھر اگر ہم کوئی ایکشن لے تو تم لوگ کہتے ہو مسلمان دہشت گرد ہے. تم لوگوں نے اسلام کو دہشت گردی کے ساتھ جوڑا ہوا ہے. اس نے کہا اسلام دہشت گردی نہیں بتاتا, اسلام امن کا درس دیتا ہے. اس نے کہا ہماری انڈیا کے ساتھ جنگ ہوتی ہے تو انڈیا ہم سے 7 گنا بڑا ہے, اور شاید وہ ہمارے اوپر ہم ہار جائیں, اور ہمارے پاس اس وقت 2 آپشن ہوں گے کہ ہم سرنڈر کر دیں, اپنی جان بچائیں, یا آخری سانس تک لڑیں. اس نے کہا مائی بلیو از لا الہ الا اللہ, وی ول فائٹ. یہ الفاظ نہیں بھولتے, یہ سنہری حروف میں لکھنے کے لیے لکھے جانے چاہیے. اس انسان کا یہ قصور ہے. اس انسان کا یہ قصور ہے کہ اس نے کہا کہ میں اللہ کے علاوہ کسی کے سامنے نہیں جھکتا, اور اپنی قوم کو بھی کسی کے سامنے نہیں جھکنے دوں گا. اس کا قصور یہ تھا. لوگ مجھے کہتے ہیں, میں اکثر ویڈیو بناتا ہوں تو لوگ مجھے کہتے ہیں تو پاگل ہے, تو فوج کے خلاف یا اداروں کے خلاف ویڈیو بناتا ہے, تو پاگل ہے. عمران خان کے سامنے تو کیا ہے, کچھ بھی نہیں ہے, تو کیا کر سکتا ہے. ایک چھوٹا سا پیغام صرف میرا ان لوگوں کے لیے ہے, سمجھ تو گئے ہوں گے ان کے لیے اگر وہ ان تک میری ویڈیو پہنچے, کہ سر حق کی آواز اٹھانا ہر کسی کے بس کی بات نہیں ہوتی. اور اگر غلط کو غلط ہوتے دیکھیں تو دیکھتے رہیں تو یہ ہماری کمزوری ہے. غلط کو غلط کہیں, چاہے اس کے اوپر لوگ آپ کو باغی بھی کہیں, بغاوت کے اور غداری کے مقدمے بھی کریں تو مسئلہ نہیں, کیونکہ ہم حق بات کر رہے ہیں. ہم مولا حسین کے ماننے والے ہیں اور ہم حق بات کر رہے ہیں. دوسری بات, میرے اوپر یہ الزام اکثر میرے گاؤں میں لوگ لگاتے ہیں کہ تو فوج کے خلاف بولتا ہے یا فوج کے سے تجھے نفرت ہے. سر مجھے فوج سے کوئی نفرت نہیں, فوج ہمارا فخر ہے. فخر اس وقت ہے جب وہ اپنے بارڈروں تک رہے. اگر بارڈروں سے آگے نکل کر یہ لوگ ہماری عزتوں پر, ہمارے گھر کی چادر اور 4 دیواری کا تقدس پامال کریں گے, سیاست میں اپنا حصہ ڈالیں گے اور اپنے آپ کو پاکستان کا مالک ثابت کرنے کی کوشش کریں گے, تو ہم آواز اٹھائیں گے, ہم سوال کریں گے, ہم سوال کریں گے اور ان کو جواب دینا پڑے گا. ہم سوال کریں گے کہ تم لوگوں نے کیوں یہ حکومت گرائی جو چل رہی تھی, اچھی خاصی چل رہی تھی. ہم سوال کریں گے. ہم سوال کریں گے کہ امریکہ سے ایک سائفر آتا ہے, وہ کون ہوتا ہے ہمارے ملک کے اوپر اس طرح کے حکم چلانے والا. اور دوسری بات یہ ہے کہ تم سارے فوجیوں کا, سر سارے فوجی غلط نہیں ہے. ہمارے فوجی 65 میں شہید ہوئے, آپریشن جبالٹر میں شہید ہوئے. میں اپنے فوجی بھائیوں سے کہتا ہوں کہ اپنی آفیسر سے پوچھنا کہ آپریشن جبالٹر کیا تھا, کیوں ہمارے فوجی جوان سری نگر میں بے یار و مددگار شہید ہوئے, اور کس وجہ سے 65 کی جنگ ہوئی. 71 میں ہمارے فوجی جوان کس طرح شہید ہوئے کہ ایک جگہ پہ اگر کوئی فوجی جوان لڑ رہا ہے تو اس کے پاس اسلحہ ختم ہو گیا تو وہیں لڑتا لڑتا شہید ہو جاتا تھا, کیونکہ پیچھے سے اسے کوئی ایمینیشن نہیں پہنچتی, نہ کوئی کھانا پہنچتا تھا, وہ وہیں لڑتے لڑتے شہید ہو جاتا تھا. یہ جوان تھے ہمارے.
آج تک ہمیں یہی پڑھایا گیا کہ ہمارے فوجی جوان، ہماری فوج سب سے بہتر ہے، لیکن ہمیں یہ پتہ ہے کہ فوج ہمیں تباہ کر رہی ہے۔ پاکستان زندہ باد۔